इंतकाल पर वजीर आजम इमरान खान, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा समेत विफाकी और सूबाई वज़रा की ताज़ियत, आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो, मौलाना फजल रहमान का भी इजहार अफसोस, वजीर आजम आज़ाद कश्मीर, वज़ीर आला पंजाब और दीगर के ताज़ियती पैगाम। में वो हिम्मत नहीं है कि वो पूछ सके कि पापा जॉन्स का एम्पायर एक स्पेशल असिस्टेंट ने पूरी दुनिया में कैसा खड़ा कर दिया है। अब इनके जाने का वक्त आ गया है। ये जनवरी तक के मेहमान हैं। जनवरी का आखिरी महीना है। पेशावर के ठंडे मौसम में सियासी पारा हाई, हुकूमती इजाजत के बगैर पीडीएम का जलसा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जल्द हुकूमत जाने की पेशगोई की, कहा अवाम महंगाई के सुनामी में डूब रहे हैं, जीना महंगा और मरना वो भी महंगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की नैब पर भी कड़ी तनकीद, बोले अब मुल्क में किसी और की राय नहीं चलेगी, अवाम का राज होगा। गिलगित बल्तिस्तान से नारा उठ रहा है, मेरे वोट पर डाका नामंजूर। दहशतगर्दों के खिलाफ आवाज उठाने की जुर्रत नहीं। स्वात और जनूबी वजीरिस्तान में पाकिस्तान का परचम जमहूरियत की वजह से लहरा रहा है। बोले पूरे खैबर पख्तूनख्वा का मुतालबा है, गो इमरान गो। एक मिनट, मरियम शरीफ साहिबा के पास कुछ खबर है, वो आपको सुना। मैं आपसे आज बात करना चाहती थी, आपको मिलने आई थी, लेकिन अभी अभी मुझे इत्तला मिली है कि लंदन में मेरी दादी का इंतकाल हो गया है। पेशावर के जलसे में बिलावल भुट्टो जरदारी की तकरीर के दौरान मरियम नवाज ने माइक पर दादी के इंतकाल का बताया और जलसे के शुरका से माजरत करके चली गईं। सोशल मीडिया पर पैगाम में कहा कि दादी के इंतकाल की खबर फोन सर्विस मुअत्तल होने की वजह से 2 घंटे ताखीर से मिली। मेरे वालिद और घर वाले राबिते की कोशिशें करते रहे, राबिता न हो सका। किसी हुकूमती शख्स में इंसानियत नहीं थी कि मुझ तक दादी की वफात की इत्तला पहुंचा देते। मियां साहब को दरखास्त की है कि बिल्कुल वापस न आए। ये जालिम और इंतकाम में अंधे लोग हैं, इनसे किसी इंसानियत की तवक्को नहीं। आप ऐलाने जंग कर चुके, अब इससे पीछे हटना गुनाह कबीरा होगा। मौलाना फजल रहमान के पेशावर जलसे में हुकूमत पर बार, कहा हुकूमत पाकिस्तान की मुआशी कातिल है, इन लोगों की हुक्मरानी में पाकिस्तान का मुस्तकबिल गैर महफूज है। कहा हमने जिस सफर का आगाज किया है उसका थोड़ा फासला ही बाकी है, मंजिल करीब है, मुल्क को हकीकी पाकिस्तान बनाएंगे। 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड पर कोई समझौता नहीं होगा। पीडीएम का कोरोना दीगर शहरों से ज्यादा कारकुन आए, सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। पीडीएम कायदीन को बलोर हाउस में जोहराना भी दिया गया। कोरोना केसेस में तशवीशनाक हद तक इजाफा, वज़ीर आज़म का दोबारा मुकम्मल लॉकडाउन का इंदिया। इमरान खान कहते हैं लॉकडाउन करने के हामी नहीं, मगर केसेस ऐसे ही बढ़ते रहे तो फैसला करने पर मजबूर होंगे। नताइज की जिम्मेदारी पीडीएम पर होगी। मायूस अपोजिशन लाखों जलसे कर ले, एनआरओ किसी सूरत नहीं मिलेगा। हकीकत है, अदालती हुक्म के बावजूद जलसा करना अवाम दुश्मनी है। शिबली फराज कहते हैं जलसों के शरका खुद को करंटीना कर लें। जलसा मुस्तरद करने पर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को खिराज तहसीन पेश करते हैं। वजीर आला महमूद खान कहते हैं पेशावर के अवाम के मशकूर हैं जिन्होंने पीडीएम को मुस्तरद कर दिया। बिलावल बोले, मरियम बोले, मौलाना बोले। पीडीएम के अज़ाइम खुलकर सामने आ गए। मरियम नवाज, मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो की मौजूदगी में पाकिस्तान मुखालिफ नारे, जलसे में लड़ उभर अफगान के नारे लगवाए गए। बाढ़ को उखाड़ फेंकना, पाकिस्तान को न मानना, बलूचिस्तान को आजाद कराने और पाकिस्तान के आइन और इदारों को निशाना बनाने के बाद पीडीएम का नया निशाना लड़ उभर अफगानिस्तान सामने आ गया।
عدالتی احکامات کا پاس، نہ شہریوں کی صحت کا خیال۔ پی ڈی ایم کا کرونا کے خطرے کے باوجود پشاور میں جلسہ، زہرانے میں بھی اپوزیشن رہنماؤں نے کرونا ایس او پیز کی دھجیاں اڑا دی۔ مصافحہ، معانقہ اور سیلفیاں چلتی رہیں۔ اسد عمر نے کہا کرونا خدشہ نہیں، انسانی جانوں کے لیے خطرہ ہے۔ گزشتہ 15 دن میں وینٹیلیٹرز پر مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ فواد چودھری کہتے ہیں اپوزیشن 2 کلو گوشت کے لیے پوری گائے ذبح کرنا چاہتی ہے۔ اقتدار زندگی کے ساتھ ہے، زندگی چیلنج ہو جائے تو سیاست کیا ہونی ہے؟ زیادہ شوق ہے تو ورچوئل جلسے کر لیں۔ کیا کہ وہ سیاسی بصیرت رکھنے والے لوگ ہیں۔ جلسے میں لوگوں کی کم شرکت عوام کو اپوزیشن پر عدم اعتماد کا اظہار ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز کا جلسے پر رد عمل، کہا خیبر پختونخوا کے عوام نے پی ڈی ایم کے عوام دشمن ایجنڈے کو بھی ناکام بنا دیا۔ عدالتی حکم کے باوجود جلسوں پر اصرار ڈھٹائی اور عوام دشمنی کا عکاس ہے۔ معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں کہ جب عمران خان سمارٹ لاک ڈاؤن کا کہہ رہے تھے تو یہ سب سخت ترین لاک ڈاؤن کے حامی تھے۔ عوام ان جال سازوں کو پہچان لیں جو بغض عمران میں ہر حد پھیلانے کے در پہ ہیں۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے موجودہ حکومت کو ملک کی تاریخ کی نالائق ترین حکومت قرار دے دیا۔ سوات میں جلسہ عام سے خطاب کے دوران کہا کہ عمران خان نے جھوٹ نہ بولنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن انہوں نے جھوٹ کو یو ٹرن کا نام دے دیا۔ چند لوگوں کے مفادات کے لیے پی ڈی ایم اتحاد کا حصہ نہیں بن سکتے۔ جلسے کے دوران عوام کی اکثریت نے کورونا ایس او پیز کا خیال نہیں رکھا۔ سراج الحق نے بھی ماسک کا استعمال نہیں کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق خوان کا کہنا ہے کہ پی ڈی ایم کو تازہ ترین جھٹکا گلگت بلتستان کے الیکشن میں لگا ہے۔ 11 KV کے جھٹکے کے بعد انہیں شرم کے ساتھ عوام کے سامنے نہیں جانا چاہیے تھا۔ جو شارٹ سے کھیلنا چاہتے ہیں اس میں اپنی ہی ٹانگ اور بازو تڑوا بیٹھیں گے۔ معاون خصوصی فردوس 4 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق شمالی وزیرستان میں آپریشن گزشتہ رات سپین وام کے علاقے میں کیا گیا۔ گھیرے میں لیے جانے پر دہشت گردوں کا سیکیورٹی اہلکاروں سے فائرنگ کا تبادلہ۔ سپاہی صدام شہید ہو گئے۔ دہشت گردوں کی فائرنگ سے 2 جوان زخمی بھی ہوئے۔ کے 4 اضلاع میں 5 دسمبر تک مائکرو لاک ڈاؤن نافذ۔ متاثرہ علاقوں میں گلشن معمار، سرجانی، حسین محمد گوٹ، کورنگی کی 3 یونین کاؤنسلز، سول لائن کے پوش علاقے شامل۔ بات آئی لینڈ اور خیابان اتحاد کی مخصوص گلیوں میں بھی مائکرو لاک ڈاؤن۔ ملتان میں سمارٹ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے پر کارروائیاں، 4 دکانیں سیل، 4 ہوٹلز کو جرمانے۔ میر پور آزاد کشمیر میں لاک ڈاؤن کا پہلا روز تمام مارکیٹس اور دکانیں بند۔ لاک ڈاؤن کے دوران تجارتی مراکز کھولنے کا اعلان کرنے پر صدر چیمبر آف کامرس آزاد کشمیر سمیت مختلف تاجر تنظیموں کے 7 رہنماؤں کو گرفتار کر لیا گیا۔ مریضوں کی تعداد 1,14,000 سے زائد ہو گئی۔ وبا سے بگڑتی صورتحال پر حکومت پنجاب کا پی ڈی ایم کے لاہور اور ملتان کے جلسوں کی اجازت نہ دینے کا فیصلہ۔ تحریری اجازت کے بغیر جلسے کرنے پر قانونی کارروائی کی جائے گی۔ ملتان میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا موٹر سائیکل پر اپنے حلقے کا دورہ۔ موٹر سائیکل پر این 156 میں ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ کراچی میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام۔ سندھ رینجرز اور پولیس نے گلشن معمار سے تحریک طالبان کے 3 دہشت گرد گرفتار کر لیے۔ یاسین اور قاری، اکرام اللہ اور فیصل اور محمد خالد اور عمر شامل 2 دہشت گرد حال ہی میں افغانستان سے آئے۔ افغان دارالحکومت کابل مسلسل دوسرے روز بھی دھماکوں سے گونج اٹھا۔ 2 مختلف مقامات پر دھماکے، فوج کی گاڑی اور ٹیکسی کو نشانہ بنایا گیا۔ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ گزشتہ روز کابل میں 23 راکٹ حملوں میں 8 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ میں نہ مانوں ہار، ٹرمپ نے ضد پکڑ لی۔ ٹرمپ انتظامیہ نے ریاست جارجیا میں تیسری بار ووٹوں کی گنتی کی درخواست کی۔ جارجیا میں دوبارہ گنتی میں بھی جو بائیڈن کامیاب قرار پائے تھے۔ ٹرمپ انتظامیہ فراڈ کے الزامات ثابت کرنے میں ناکام رہی۔